نگر میں ایڈیشنل ایس پی راشد کی کھلی کچہری برائے نام ایسے تھانہ سیڈی پھول نگر اور تھانہ صدر پھول نگر نے چند میں من پسند افراد اور صحافیوں کو بلا کر کھلی کچہری کے نام پر اعلیٰ حکام کی آنکھوں میں دھول جھونک دی۔ ہر پارٹی اور تقریب میں یہ چند خوش آمدید صحافی اور چند ٹاؤٹ ہی دکھائی دینے لگے، جبکہ لمبے جگیر رانا سلیم نامی دکاندار اور گردن نواح کی دکانوں کے چور تالے توڑ کر لاکھوں روپے کا سامان چوری کر کے لے گئے۔ اگلے دن صبح 9 بجے درخواست گزاری، لیکن 24 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی کسی نے وقوعہ تک دیکھنا گوارا نہیں کیا۔ کیا خاک دیں گے انصاف؟ یہ سب دکھاوے کی کھلی کچہری ہے، غریب تو انصاف کے لیے ابھی تک انتظار کر رہا ہے کہ کب پولیس آ کے وقوعہ دیکھے گی۔ چوری کو تلاش کر کے دینا بعد کی بات، ڈی پی اے قصور کھلی کچہریاں لگوانے کے ساتھ پھول نگر پولیس کا قبلہ بھی درست کرے۔ کیمرہ مین مشتاق رضا کے ساتھ صابر رانا، مشرق ٹی وی، پھول نگر۔